वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लें ताकि इस चैनल पर होने वाली लाइव स्ट्रीम्स और वीडियोस आपसे मिस ना हो। मेरे काम और मुझे सपोर्ट करने का बेहतरीन तरीका पेट्रियन है। आप पेट्रियन पर चैनल के मेंबर बन सकते हैं। पेट्रियन का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। एक वीडियो मुझे मैक्सन साहब ने भेजी थी, इमरान खान साहब की, और हम इमरान खान साहब के बारे में बात हो रही थी और बात करने वाले कौन थे? मुफ्ती तारक मसूद साहब। और मुफ्ती तारक मसूद क्या कह रहे थे? मुफ्ती तारक मसूद ये कह रहे थे कि जी उनकी और बहुत से और मौलवियों की मुलाकात हुई है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से, और इन मौलवियों ने इस बात के ऊपर तशवीश का इजहार किया है कि जी 18 साल से कम उम्र बच्चों के इस्लाम कबूल करने पे पाबंदी लगाई जा रही है। तो उन्होंने क्या किया है, इमरान खान साहब ने जो जवाब दिया है वो बड़ा हैरानकुन है। और इन्होंने उनको ये बात पेश की है कि हज़रत अली ने जब इस्लाम कबूल किया था तो उनकी जो उम्र थी बमुश्किल 10 साल भी नहीं थी, 12 साल थी या 11 मेरे ख्याल है, या 10 थी, मुझे अब सही से याद नहीं। तो इस बात को बुनियाद बना के ये सारे मौलवियों ने इमरान खान से कहा कि ये जो कानून आप पास कर रहे हैं ये कानून इस्लाम के खिलाफ है। और इमरान खान ने आगे से उनको क्या कहा? इमरान खान ने कहा कि जी ये सवाल ही नहीं पैदा होता कि ये कानून पास हो जाएगा। तो ये हालात हैं कि, और वो मौलवी ये कह रहा है तारक मसूद के लोग पाकिस्तान पे लानत मलामत करेंगे कि आपने खिलाफ इस्लाम कानून कैसे पास कर दिया। तो भाई आप ये सब के सब जो हो, अगर आपने ये समझा कि गाड़ी चलाने की जो है वो जो एज है वो 18 साल है, सही है, और बहुत से और लीगल काम जो कि पाकिस्तान के मुल्क में होते हैं वो सब के सब 18 साल उनकी उम्र है, तो फिर आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि गाड़ी तो आपको चलाने नहीं देंगे जब तक 18 साल के आप नहीं होते, मगर इस्लाम आप कबूल कर सकते हैं अगर आप 18 साल के नहीं होते। और अगर फर्ज करें, फिर सवाल सितम ज़रीफ़ी इस बात की है कि खुद तो 18 साल की उम्र में इस्लाम कबूल ये करने की बातें कर रहे हैं, मगर मैं आपसे क्वेश्चन ये पूछता हूं कि अगर क्वेश्चन मार्क है कि अगर कोई बंदा 18 साल से ऊपर भी इस्लाम छोड़ दे तो उसके बारे में आप क्या कहते हैं? क्या आप लोग उसको 18 साल के बाद भी इस्लाम छोड़ने की इजाजत देते हैं? आपके पास इस वक्त दुनिया में 18 मुल्क ऐसे हैं इस्लामी जिनमें इस्लाम छोड़ने की सजा मौत है। पाकिस्तान भी उन्हीं मुल्कों में शामिल समझा जाता है, क्योंकि अगर आप इस्लाम छोड़ेंगे तो आपको जज के सामने पेश होकर यह बताना पड़ेगा कि आपने इस्लाम छोड़ा, तो आखिर छोड़ा क्यों है भाई? ये आपको जज को बताना पड़ेगा। क्यों जज को यह बताना पड़ेगा? उसकी एक बड़ी सीधी और साफ सी वजह यह है कि मुसलमान ये चाहते हैं कि ये वन वे एंट्री है। सिर्फ आप इस्लाम में आना चाहें तो आप 6 माह के भी होंगे तो आ जाएंगे, आप 3 साल के भी ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ेंगे तो हो जाएगा। मैं आपको बताता हूँ, मेरा अपना जिंदगी का वाकया है कि मैं था और एक लड़का था हमसे काफी बड़ा, मैं बच्चा था, मेरे ख्याल 4 का होऊंगा या 5 साल का। और तो क्या हुआ, उसने मुझे और साथ मेरे मेरे एक और सिबलिंग को, दोनों को कलमा पढ़ा दिया छुरी दिखा के। कोई 13-14 साल का लड़का था, छुरी दिखा के हमें कलमा पढ़ा दिया। और बाद में क्या किया, वो इस बात में मुबारकबाद जो है ना उस गधे ने साथ ही मेरी अम्मी को दे दी कि आपके बच्चों ने तो इस्लाम कबूल कर लिया। मगर वो वक्त बहुत अच्छा था जिस वक्त की मैं बात कर रहा हूँ, ये शायद 91 या 92 की बात होगी। तो ये चीज जो है वो क्या हुई कि फिर इसके बाद पाकिस्तान में ऐसे भी वाकये हुए हैं कि एक टीचर ने बच्ची को कलमा पढ़ाया, क्रिश्चियन बच्ची को, और उस बच्ची को ने कलमा पढ़ लिया और उस कलमा पढ़ने की वजह से वो बच्ची उसके माँ बाप से छीन ली गई। ऐसे भी वाकयात हुए हैं, ये बैक इन द 90s की बात है, मगर एटलीस्ट उस टाइम लोग इस बात को इतना सीरियस नहीं लेते थे। तो वो लड़का कोई 13-14 साल का था जिसने छुरी दिखा के हमें कलमा पढ़ा लिया, हम बच्चे थे। तो अब सोचने की बात है कि ये अगर इस तरह के वाकयात आपने एक दफ़ा, ये 18 साल की हद है, आपने वैसे ही इसको मान नहीं रहे, मगर लोगों में कुछ थोड़ी बहुत झिझक है, लोगों में थोड़ा बहुत एक हेजिटेंट लोग ज़रूर हैं कि
ہم جو ہیں وہ چلیں جی، جو 18 سال سے کم ہے وہ بچی اگر اسلام قبول کر بھی لے تو اس کے ماں باپ کو واپس ہونا چاہیے. اس بات کو لوگ ماننے کو تیار ہیں، مگر اب مولوی پورا زور لگا رہے ہیں. اور اس کے بعد آئی تھنک کہ عمران خان نے اگر یہ قانون پاس کر دیا، مطلب اس بات کو ایک دفعہ شور ہو گئی یہ بات کہ جس نے 18 سال سے کم نے بھی اسلام قبول کیا اسے کوئی نہیں پوچھ سکتا، تو یقین کریں پاکستان میں فلڈ آ جائے گا. پاکستان میں کیا ہوگا یہ آپ اور میں سوچ بھی نہیں سکتے. روز وہی ہوگا جو کیتھولک چرچ یہودیوں کے ساتھ کرتا تھا. ایک آیا رکھی ہوئی ہے، آیا نے بچے کو بپتسمہ دے دینا ہے، آیا نے کیا کرنا ہے، بچے کو بیپٹائز کر دینا ہے اور بعد میں جا کے چرچ میں بتا دینا ہے، اور چرچ نے آ کے اٹھا کے بچہ اٹھا کے لے جانا ہے، اسے مونسٹری میں ڈال دینا. تو یہ حالات ہوں گے. یہ چائلڈ رائٹس کا ایشو کھڑا ہو جائے گا اگر ایک بات پراپرلی اسٹیبلش ہو گئی کہ 18 سال سے کم جو انسان ہے وہ بھی بچہ جو ہے وہ اسلام قبول کر سکتا ہے، تو کیا ہوگا؟ عذاب آ جائے گا بہت بڑا. اور عمران خان میرے خیال میں شاید اب ہمیں یہ کہنا پڑے گا کہ ضیاء الحق جتنا نہیں، ضیاء الحق سے بہت زیادہ خطرناک ثابت ہو رہا ہے. اور جس طرح سے مولویوں کے منہ میں جو تلوار ہے اس کی بات مان کے، زبان نہیں ہے تلوار ہے، یہ بات سمجھ لیں آپ، اس کی بات مان کے مولویوں کے ہاتھوں بلیک میل ہونا. پاکستان کے پاپولر لیڈروں نے ہمیشہ مولویوں کے ہاتھوں بلیک میل ہوئے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو صاحب بھی ہو گئے تھے، ٹھیک ہے، نواز شریف صاحب ہوتے رہے. بینظیر نہیں ہوئی، شاید ان کو پتا تھا کہ ان کے باپ نے کیا کیا غلطیاں کی ہیں. عمران خان صاحب دوبارہ شروع ہو گئے. ضیاء الحق تو تھا ہی تھا، وہ تو تھا ہی مردود، اور عمران خان بھی مردود ہی ہے. یہی کہیں گے، اب کیا اس کے بارے میں کیا لفظ استعمال کریں. ضیاء الحق ہو رہے ہیں، یہ ضیاء الحق کا بھی باپ آ گیا. اور کیا ہوگا، مجھے ایک طوفان آتا ہوا نظر آ رہا ہے. بلاسفمی کیسز آر گوئنگ تھرو دا روف. اتنے زیادہ بلاسفمی کیسز آج کل ہو رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد آگے کیا ہوگا، آئی ڈونٹ نو کہ ہم کب تک یہ ساری باتوں کو جھیلتے رہیں گے. اور مجھے لگتا ہے عمران خان جو کچھ کر کے چلا جائے گا وہ ریورس بھی نہیں ہوگا. دوسری طرف سے ہمارے پاس اس ٹائم ہمارے ویسٹرن کنٹری، ہمارے ویسٹ میں جو کنٹری افغانستان، اس میں ایک اسلامی جہالت جو ہے وہ پوری آب و تاب سے جو ہے وہ چمک رہی ہے. اور اس کی چمک جو ہے وہ ہم پہ بھی پڑے گی. ہماری آنکھیں بھی چندھیانی ہیں ہی ہیں. ہم تو ویسے ہی اندھے لوگ ہیں نا، ہمیں تو پہلے ہی اسلام نے اندھا کیا ہوا ہے. جو تھوڑی بہت رمق ہمیں کوئی تھوڑا بہت نظر آتا بھی تھا نا ہمارے ملک کے لوگوں کو، وہ بھی اب ان کی وہ بھی نظر چھین لی جائے گی. اس کے بعد کیا ہوگا، کیسے ہوگا، بہت ہی مشکل بات ہے. اور اگر یہ پریسیڈنٹ آپ سیٹ کر دیں گے کہ اگر کوئی جو ہے وہ 18 سال سے کم بھی ہے، اسلام قبول بچی کر لیتی ہے، تو وہ بچی اس کے ماں باپ کے پاس واپس نہیں جا سکتی. تو کیا ہوگا اگر آپ 18 سال کی بچی کو گاڑی چلانے کی اجازت نہیں دے سکتے، آپ اسلام قبول کرنے کی اجازت دے سکتے ہیں. یہ باتیں جو ہیں یہ بہت ہی خطرناک باتیں ہیں. اور روئیں گے آپ ان ساری چیزوں کو. ابھی آپ کو سمجھ نہیں آ رہا، مگر یہ آپ کی پاکستانیوں تمہاری نسلیں روئیں گی، یہ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں. آپ شاید نہیں روئیں گے، کیونکہ جو ضیاء کے وقت میں بو رہے تھے نا، انہیں نہیں پتا تھا کہ کاٹیں گے، بعد میں ان کی نسلیں کاٹیں گی. ایسا نہیں ہوا کہ جو ضیاء کے دور میں افغانستان میں جہاد کرنے گئے تھے ان کے بچے بعد میں دہشت گردوں کے خودکش دھماکوں میں نہیں مرے ہیں ان کے بھی. کرنل امام کی گردن اتار دی طالبان نے. اس سے زیادہ جہادی کس نے ٹرین کیے تھے؟ وہ تو مجاہد تھا، گردن اتار دی انہوں نے. کیا حال کیا اس کا، کیمرے پہ رکھ کے ڈینیل پرل ہی کی طرح باقی کافروں کی طرح ہی کرنل امام کی گردن اتار دی. اتنی لمبی داڑھی کرنل امام کی، سفید ہے، نہیں چھوڑا انہوں نے. تو یہ عمران خان صاحب، یہ آپ کو بھی کاٹنا پڑے گا، آپ کی نسلیں کاٹیں گی آگے. یہ کہیں نہ کہیں جا کے افیکٹ کرے گا، آپ کی نسلوں کو بھی کرے گا، باقیوں کو بھی کرے گا. یہ ہونا ہی ہونا ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ اس کی نسل، یہ فصل جب پک کے تیار ہوگی تو آپ کاٹیں نہ. وہ فصل ہے کہ اس کو آگ لگائیں گے تو تب بھی آپ مریں گے، اگر آپ اسے کاٹیں گے تو تب بھی آپ مریں گے. تو آپ اپنی قوم کا فیوچر لکھ رہے ہیں، اور اس قوم کا فیوچر کیا ہوگا میں سوچتا ہوں تو میری روح کانپ جاتی ہے. بھائی یہ کیا، کدھر تک جائیں گے، کیسے ہوگا یہ سب کچھ. یہ بہت خطرناک ہے. آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ باتیں کہاں تک جا سکتی ہیں. یہ بہت ہی خطرناک ہے. ٹھیک ہے، جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیں، تاکہ اس چینل پہ ہونے والی لائیو سٹریمز اور ویڈیوز آپ سے مس نہ ہوں.
میرے کام اور مجھے سپورٹ کرنے کا بہترین طریقہ پیٹریون ہے. آپ پیٹریون پر چینل کے ممبر بن سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے.